السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سامعین، 3 محرم الحرام ہیں، 2 اگست ہے۔ سوشل انڈیا نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ خبر کا عنوان ہے، فوجی ہیلی کاپٹر حادثے کا شکار، 6 فوجی اہلکاروں کی موت۔ خبر تھوڑی تفصیل سے سن لیں۔ حادثہ پڑوس ملک پاکستان میں ہوا ہے۔ پاکستان کے صوبہ بلوچستان میں دیر رات یعنی پیر کے دن یہ ہیلی کاپٹر لاپتہ ہو گیا تھا۔ آج منگل کے دن صبح کے وقت اس کا ملبہ ملا ہے۔ اس میں لیفٹیننٹ جنرل سمیت، جنرل سرفراز علی سمیت 6 فوجی اہلکار موجود تھے۔ 6 کی موت ہو گئی ہے اور 6 کی لاشیں ملبے سے برآمد ہو گئی ہیں۔ آمدہ اطلاعات میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ یہ جو ہیلی کاپٹر حادثے کا شکار ہوا ہے، یہ موسم کی خرابی کی وجہ سے ہوا ہے۔ پاکستان کے وزیراعظم جناب شہباز شریف نے حادثے پر گہرے رنج و الم کا اظہار کیا ہے اور معاملے کی جانچ کے آدیش دے دیے گئے ہیں۔